पेट्रोल की कीमतों में जो मुकर्रर होती हैं वो सारा इनके सामने रखा और उन्होंने ये यकीन दहानी करवाई कि इंशाअल्लाह ताला उन्होंने पहले भी भरपूर कोशिश करके जो है वो पेट्रोलियम की कीमतों में एक वाज़ेह कमी जो है वो लेके आए हैं। तो उन्होंने मज़ीद जो आने वाले जो अदवार यानी जो हर 15 दिन के बाद जो है वो होती है, तो उन्होंने यकीन दिलाया कि इंशाअल्लाह ताला उसमें वो कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह मदद करेगा तो वाज़ेह कमी जो है वो लेके आएंगे। और मैं इन अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने इसहाक डार साहब की यकीन दहानी के ऊपर जो है वो इत्तफाक किया और उसके ऊपर जो है वो उन्होंने जो है वो यकीन किया। तो मैं इस मरले पे जो ये TLP के ज़ोमा मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, जिन्होंने ये सारी कार्रवाई को 3-4 दिन जो है वो बहुत ही तदब्बर से और एक अमन और जो है वो एक कौमी मामले को जो है वो इस अंदाज से कि ये पुरअमन तरीके से जो है वो मामला रिज़ॉल्व हों, तो इन्होंने जो है वो इसमें बड़ा ताउन किया। क्योंकि आपके इल्म में है कि जो पहली हुकूमत थी, फार्मर गवर्नमेंट जो थी, तो उसके वक्त में जो है वो इन्हीं मरलों के ऊपर जब आपस में बैठ के बात हो रही थी, तो मामलात को जब बेहतर अंदाज से जो है वो हैंडल ना किया गया, तो उसके बाद फिर बड़ा नुकसान हुआ। दोनों तरफ से जो है वो जानी नुकसान भी हुआ और माली नुकसान भी हुआ और मुल्क में बदअमनी का एक जो है वो दौर भी जो है वो आया। तो मैं समझता हूँ कि ये इन दोस्तों का तदब्बर है, इनकी मामला फहमी है कि इन्होंने हमारी इस बात को समझा और इस मामले को जो है वो पुरअमन तरीके से रिज़ॉल्व करने की और अपने इस एहतजाज को जो है वो इस मुआहदे की शक्ल में जो है वो ख़त्म करने की जो है वो हामी भरी। और हमने भी और मेरे साथ जो हमारे दूसरे साहिबान थे, तो हमने भी खुलूस नीयत से जो है वो कोशिश की कि हम इनके जज्बात को समझें, इनके खुलूस को समझें, क्योंकि बुनियादी तौर पे इनका जो ज़ोर है वो किसी दुनियावी मसले पे नहीं है, बाकी चीज़ें ज़िम्नन हैं। बुनियादी तौर पे इनका जो है वो नमूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये पहरेदार हैं, ये चौकीदार हैं, और उसके ऊपर जो है वो इन्होंने जो है वो हर तरह से जो है वो इन्होंने ज़ोर भी दिया। और हमने भी इनके इस खलूस को और इनके इस ईमानी जज्बे को भरपूर तरीके से समझा भी है और हमारी ये भरपूर हमारा इरादा है कि ये एक नेक काम है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनकी नामूस और उनका नामूस रसालत का जो तहफ़्फ़ुज़ है ये हमारे ईमान का हिस्सा है। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ये तौफ़ीक दे, हमें ये हिम्मत दे। सारी ताकत और तौफ़ीक जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की वजह से है कि हम इसमें जो है वो कामयाब हों। और मैं इस मरहले पे जो TLP की मजलिस शूरा है, जिसने हमारे साथ जो हमारे दरमियान जो मामला तय हुए तो उसकी उन्होंने मंजूरी दी, और जो अमीर हैं TLP के जनाब साद हुसैन रिजवी साहब, तो मैं उनका भी ज़ाती तौर पे उनका जो है वो शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस सारे मामले को जो है वो पुरअमन तरीके से और फ़हाम तफ़हीम के जज्बे को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए सामने रखते हुए इस मामले को जो है वो रिज़ॉल्व किया। बहुत शुक्रिया जी। अमीनी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमिन नबिय्यीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पर हम एक पुरअमन माहौल में बैठे हैं और जो मार्च 22 तारीख़ को कराची से मज़ार कायद से निकला और जिसको अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा अवामी पज़ीराई मिली, यानी हर 10-15 किलोमीटर बाद उसका अज़ीम शान इस्तकबाल किया गया और वह अपने जो मखसूस रास्ते थे उससे होता हुआ लाहौर पहुंचा। फिर लाहौर से जो दूसरा मरहला जेहलम तक पहुंचा। अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक ने अपने जो मुतालबात हुकूमत वक्त के सामने रखे थे
جس میں جو مین مطالبوں میں سب سے پہلے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم و ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تھے. تو اور جو اس ملک میں غریب عوام کے لیے جو پراثر آواز تھی، تو ہماری الحمدللہ پورے تحریک کی، اور بالخصوص جو ہمارے امیر محترم ہیں حضرت قبلہ حافظ سعد حسین رضوی حافظہ اللہ، ان کا یہ دلی خواہش تھا اور وہ مسلسل اس لگن میں اور اس محنت میں لگے تھے کہ کسی طریقے سے ہم اس اپنے غریب عوام کو ریلیف دیں، اور جو ملک میں حالیہ شدید گستاخیاں ہوئی ہیں اس کی روک تھام ہو. تو اس سلسلہ میں الحمدللہ ہم نے ایک پرامن سے مارچ کیا، جو کہ اتنے طویل راستے میں الحمدللہ کہیں ایک جگہ پر بھی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ جہاں پر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہو، یا کسی جگہ پر کوئی زبردستی کی گئی ہو، یا کسی جگہ پر اس طرح کی، بلکہ الحمدللہ جہاں پہ ٹول پلازے آ گئے تو وہ بھی ادا کیے گئے. اس کی جو ہے نا وہ یعنی اس طرح پرامن طریقے سے شاید پاکستان کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. تو اس وقت جب آپ نکلے تو آپ نے یہ جو مسائل تھے یہ سامنے رکھے تھے، بالخصوص اس میں جو ہماری بہن عافیہ صدیقی کے حوالے سے. تو گجرانوالہ سے آگے حکومت وقت نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا اور ہمارے مذاکرات شروع ہوئے. پھر الحمدللہ جب ہم یہاں پہ محترم جناب رانا ثناء اللہ صاحب اور محترم سردار ایاز صادق صاحب اور اسحاق ڈار صاحب اور ان کی ٹیم سے یہاں پہ جو ہم نے الحمدللہ ان کے سامنے اپنے مطالبات رکھے، تو وہ مطالبات جو کہ ناموس رسالت کے حوالے سے تھے، یا اپنی بہن عافیہ صدیقی کے حوالے سے تھے، یا وہ مطالبات جو کہ غریب عوام کے لیے، اور یہ جو کمر توڑ مہنگائی ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو اس وقت بہت زیادہ ہے، تو اس حوالے سے الحمدللہ جو بات چیت ہوئی تو میں انتہائی مشکور ہوں کہ بغیر کسی تصادم کے، بغیر کسی اس طرح کے ماحول کے الحمدللہ پرامن طریقے سے یہ ہماری بات چیت جو ہے وہ مطالبات حکومت نے مان لیے. اور سب سے جو بہتر بات ہے وہ یہ ہے کہ جو شاید جو پرانی روایات تھی اس طرح کہ پرامن جلوسوں پر اور پرامن احتجاج پر جس طرح ظلم ہوا، جس طرح تشدد ہوا، بالخصوص تحریک لبیک پاکستان جس کی تاریخ الحمدللہ پرامن ہے، اور اس پر کس طریقے سے تشدد ہوا، تو شاید لوگ سمجھ رہے تھے کہ اس حکومت میں بھی اس طرح کے واقعات شاید پیش آنے والے ہیں. لیکن میں خصوصی طور پر رانا ثناء اللہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے عوام کے اور اپنی جو ملک ہے اس کے حالات کو سمجھتے ہوئے اور اس کا ادراک کرتے ہوئے، اور اتنے بڑے کراؤڈ اور اتنی بڑے لاکھوں لوگوں کی جذبات کی قدر کرتے ہوئے ہمارے مطالبات الحمدللہ وہ مان لیے. امید یہی کرتے ہیں کہ سابقہ جو کچھ تلخ تجربات ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر سے نہیں دہرائے جائیں گے، اور جو ان سے انشاءاللہ تعالیٰ جو مطالبات جس پر بات چیت ہوئی ہے، امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس پر عنوان عمل کیا جائے گا. اور جو اس ملک کی سالمیت جو کہ ہم سب کو عزیز ہے، اس ملک میں امن کی فضا برقرار رکھنا جو کہ ہم سب کا، اور اس ملک میں غریب کو اس کی جو ہے نا وہ زندگی آسان کرنا جو کہ تحریک لبیک کا منشور بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ ان امور میں مل کر انشاءاللہ تعالیٰ ہم آگے بڑھیں گے. تو میں رانا ثناء اللہ صاحب آپ کا اور ایاز صادق صاحب کا، اسی طرح اسحاق ڈار صاحب کا، سب کا تہ دل سے انشاءاللہ شکریہ ادا کرتے ہیں. بالخصوص جو آپ نے بہن عافیہ صدیقی کے حوالے سے اپنے جذبات کا اظہار کیا، اور اسی وقت ایک پورے مسلمانوں کے دل کی آواز ہے. تو اسی میں انشاءاللہ تعالیٰ جو تحریک لبیک کی ہمارے بابا جی نے شروع دن سے جو اس مطالبے کو اور اس بات کو ہر فورم پہ اٹھایا، تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اسی میں بہتر انتظامات اور اقدامات ہوں گے. اللہ کریم جل جلالہ تمام احباب کو جنہوں نے اس پرامن فضا کو قائم رکھنے میں کوشش کی جزائے خیر دیں، اور بالخصوص ہمارے امیر محترم جس کے پاس ہم یہ سب کچھ لے کے گئے اور انہوں نے آگے جا کر اس کو تسلیم کر لیا اور کہا کہ بالکل ہم چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے کبھی بھی ہم نے تشدد کا راستہ نہیں اپنایا. تو اور پھر ان کارکنان کا جو اس دن سے چلے ہیں اور آج تک ہے اور پورے استقامت کے ساتھ
اللہ کریم سب کا حامی و ناصر ہو، اور آپ سب کے ہم تہ دل سے مشکور ہیں. بہت شکریہ.